کورونا کا شاہ مدینہ کے صدقے تو دنیا سے کر خاتمہ یا الہی، کورونا کے بدلے گناہوں کا ڈر دے، ندامت سے ہم کو رلا یا الہی، ڈرے نارے دوزخ سے اے کاش ہر دم تو جنت میں ہم کو بسا یا الہی، گناہوں سے توبہ کی توفیق دے دے، ہمیں نیک بندہ بنا یا الہی، رہے خوف ہر دم برے خاتمے کا، ہو ایمان پر خاتمہ یا الہی۔